اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام مقاصد حج اور اس اعتبار سے آج جو ذیلی موضوع ہے ہمارا وہ بہت اہم موضوع ہے حج تقوی اور پرہیزگاری ناظرین ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم کی ہم تلاوت کرنے کے بعد جب اس کی تفہیم تک پہنچتے ہیں اور قرآن کریم کے تراجم کو جب پڑھتے ہیں اور تفاسیر کی جب جانب نظر جاتی ہے تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ جو مطلوب ہے وہ تقوی ہی ہے بنیادی طور پر چاہے ہم روزے رکھنے کی فرضیت کے حوالے سے روزے کی فرضیت کی آیات کو دیکھ لیں تو اس میں بھی یہی ملتا ہے پھر عادل کے حوالے سے دیکھیں اعدلوا ہوا اقرب للتقوی عادل کرو کیونکہ یہ تقوی کے قریب ہے اسی طرح بیشتر چیزوں کے حوالے سے جو مطلوب چیز نظر آتی ہے وہ تقوی ہے پرہیزگاری ہے اور اللہ سے جو لوگ ڈرتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں اللہ کا خوف خشیت دل میں رکھتے ہوئے زندگی گزارتے ہیں ہم اگر ان کی زندگیوں پر نظر ڈالیں تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ ان کی پوری زندگی پرہیزگاری سے تعبیر نظر آتی ہے تقوی نظر آتا ہے اللہ کا خوف خشیت نظر آتی ہے اور قدم قدم پر ان کے ہاں اہتمام نظر آتا ہے پرہیزگاری کا یہ جو چیز ہے بنیادی طور پر یوں تو ہر مسلمان کی زندگی کے تمام لمحات میں ہونی چاہیے لیکن بطور خاص جب ایک حاجی عازم حج ہوتا ہے سفر حج کے لیے روانہ ہوتا ہے تو یہ ایک کیفیت ہے کہ جو اس کے دل میں پیدا ہو جاتی ہے کہ میں ذرا لوگوں سے معافی مانگ لوں اگر میری کوئی کسی کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے کوئی ظلم ہو گیا ہے نا انصافی ہو گئی ہے کسی کا حق تلف کر لیا ہے یا کیوں ہوتا ہے بنیادی طور پر یہ اللہ کا خوف اور ڈر ہوتا ہے کہ میں جس بارگاہ میں پیش ہو رہا ہوں اس بارگاہ میں جانے کے لیے ضروری یہ ہے کہ میں پہلے حقوق العباد کے حوالے سے اپنے لیے کچھ ایسی گنجائش نکال لوں کچھ ایسے راستے نکال لوں کہ جب بارگاہ الہی میں پہنچوں اور لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرتا ہوا جب پہنچوں تو وہاں کی جانے والی میری دعائیں قبول ہو جائیں اور میرا جو تقوی ہے میری جو پرہیزگاری ہے اس حوالے سے مجھے مزید اللہ تعالی میری توفیقات میں اضافہ فرما دے آج اس حوالے سے انشاءاللہ بات کریں گے حج تقوی اور پرہیزگاری قرآن و حدیث کی روشنی میں جو احکامات ہیں ان سے بھی انشاءاللہ استفادہ کریں گے اور اس سے آگے چل کر بھی انشاءاللہ ضمناً جو سوالات ہیں ان کو پروگرام کا حصہ بنائیں گے میرے بائیں جانب تشریف فرما ہے ممتاز معروف عالم دین علامہ اکرام حسین القادری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور میرے دائیں جانب تشریف فرما ہے ممتاز و معروف عالم دین علامہ اویس رفیق الحسنی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے جیسا کہ میں نے سرنامہ کلام میں عرض کیا کہ قرآن و حدیث ہی بنیادی طور پہ ہمارے لیے حجت ہے یہیں سے ہمیں ملتی ہیں جو ہدایات ہیں جو ہماری سورسز ہیں وہ یہی ہیں بنیادی فرمائیے گا کچھ سوال سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ رئیس بھائی اور آج کا یہ جو ذیلی موضوع ہے جس کا تعلق بطور خاص حج جیسے عظیم رکن کے ساتھ ہے اور اگر اجمالی طور پر دیکھا جائے تو اسلام کے جملہ جو پانچ ارکان ہیں ان کی قبولیت کا جو معیار قائم کیا گیا وہ یہی تقوی ہے اور تقوی کا دوسرا نام جو صوفیہ نے ذکر کیا وہ اخلاص ہے اخلاص اور قرآن مجید فرقان حمید کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں اور اللہ رب العزت نے فلاح یافتہ بندوں کا جہاں تذکرہ کیا ہے یا جنت میں جانے والے لوگوں کا جہاں تذکرہ کیا ہے نجات پانے والے لوگوں کا جہاں ذکر کیا ہے تو وہاں یہ جو تقوی ہے یہ سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والا عمل ٹھہرتا ہے کیا اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ ذکر و امر کی صورت میں قرآن مجید فرقان حمید میں جس عمل کو سب سے زیادہ بیان کیا گیا ہے وہ تقوی ہی ہے اب ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ حقیقت حال میں یہ تقوی ہے کیا اگر اس کے لغوی معنی کی جانب جاتے ہیں تو حفاظت کرنے اور اجتناب برتنا یہ تقوی کا لغوی معنی ذکر کیا بالکل جاتا ہے بالکل اور جب اصطلاحی معنی کی بات کی جاتی ہے تو فرمایا کہ نیکی میں اور اطاعت میں اللہ رب العزت کی بارگاہ کی جو نیکی ہے اور جو اس کی اطاعت ہے
اس میں اخلاص کو قائم کرنا اور معصیت میں اپنے آپ کو دور رکھتے ہوئے رب ذوالجلال کی بارگاہ سے, یعنی یوں سمجھیے کہ معصیت کے معاملے میں احتراز اور پرہیز کرنا, یہ تقوی کہلاتا ہے. اب جیسا کہ ہم نے ذکر کیا کہ قرآن اور حدیث تقوی کے بارے میں کیا کہتا ہے, تو مفسرین نے یہاں پر بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ قرآن میں جو تقوی کا لفظ استعمال ہوا وہ پانچ مختلف معنی میں ذکر ہوا. میں اختصاراً ان کی جانب عرض کیے دیتا ہوں. پہلا وہ ہے کہ جس کی جانب آپ نے بھی ذکر کیا کہ تقوی خشیت الہی کا نام ہے. اور قرآن مجید فرقان حمید کی بے شمار آیات ہیں, جیسے یا ایوہ الناس اتقوا ربکم, اسی طرح سے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ بل تنظر نفس ما قدمت لغد. اچھا, پھر اس کے بعد جو دوسرا معنی استعمال ہوا وہ دوسرا معنی ہے کہ معصیت کو ترک کرنا, معصیت کو چھوڑ دینا. اور یہ بھی حج کا ہی حوالے سے قرآن نے ذکر کیا, لیس البر بأن تأتوا البیوت من ظہورها ولکن البر من اتقى. پھر اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جو اخلاص قلب ہے وہ بھی تقوی کے معنی میں ذکر ہوا, اور اس کے ساتھ ساتھ توحید کے معنی میں بھی ذکر ہوا. جب اخلاص کی بات کرتے ہیں تو کہا ذالک ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب. واہ واہ. اور جب توحید کی بات ہوئی تو فرمایا ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى. یا وحدانیت اور توحید کے معنی میں تقوی کو ذکر کیا جاتا ہے. یہ قرآن مجید فرقان حمید نے ان تمام اسرار کے ذریعے سے اور ان رموز کے ذریعے سے تقوی کو واضح فرمایا. اور اس کی ایلیبریشن ہمیں احادیث مبارکہ میں بھی ملتی ہے. حضور سے بھی سوال کیے گئے اور آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے بھی یہ سوال کیے گئے کہ یہ تقوی ہے کیا. اس حوالے سے میں عرض کروں کہ جناب سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی اور آپ کا وہ فرمان احادیث کی کتب میں ہمیں کثرت کے ساتھ ملتا ہے کہ ایک شخص نے آ کر حضرت ابو ہریرہ سے دریافت کیا کہ اے ابو ہریرہ یہ تقوی کیا ہے. تو آپ نے اس سے دریافت کیا اور اس کہنے لگے کہ مجھے ایک سوال کا جواب دو. کہا کیا سوال ہے؟ کہا کہ تم کبھی ایسے رستے سے گزرے ہو کہ جس کے دونوں سمت کانٹے دار جھاڑیاں ہیں؟ اس نے کہا ہاں, میں اکثر جنگلات میں سفر کرتا ہوں تو ایسا موقع آ جاتا ہے کہ میری دونوں سمتوں میں جو ہے جھاڑیاں ہوتی ہیں اور وہ کانٹے دار ہوتی ہیں. تو کہا پھر اس سے کیسے گزرتے ہو؟ میں اپنا لباس سمیٹ لیتا ہوں, اپنے آپ کو سمیٹ لیتا سکیڑ لیتا ہوں اور اپنا دامن بچاتے ہوئے وہاں سے نکل جاتا ہوں. تو کہا کہ بالکل یہی تقوی ہے کہ جب تم اللہ رب العزت کی راہ پر نکلو گے, اس کی راہ پر چلو گے اور منزل تک پہنچنے کی کوشش کرو گے تو تمہارے دونوں جانب معصیات کھڑی ہیں, ہوائے نفس بھی ہے اور شیطان کے وساوس بھی ہیں. فرمائے ان سے بچ کر اپنے آپ کو سنبھالے ہوئے رب ذوالجلال کی رضا اور خوشنودی تک چلے گئے. فرمایا یہی تقوی ہے. اور قرآن مجید فرقان حمید نے بھی اسی سارے فلسفے کو ذکر کیا ہے. اور جملہ جتنی بھی عبادات ہیں ان عبادات کی قبولیت کا جو معیار ہے وہ اخلاص ہے. تمام عبادات کی قبولیت کا جو معیار ہے وہ تقوی ہے, وہ اخلاص ہے. کمال انداز میں اپنے جواب کو مکمل فرمایا. ناظرین, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب دنیاوی طور پر ہم کسی سفر پر روانہ ہوتے ہیں تو اس کے لیے اس جگہ کے انوائرمنٹ, موسم, وہاں کی ضروریات کے مطابق اپنا سامان سفر تیار کرتے ہیں. یہ ایک انسانی فطرت ہے اور اس کی ضرورت کے مطابق. لیکن حج کا جہاں حکم آیا قرآن کریم میں, وہاں توشہ سفر جو ہے اسے تقوی کے ساتھ لازم و ملزوم کیا گیا کہ تمہارا جو زیادہ سفر ہے وہ تقوی ہونا چاہیے. اس حوالے سے کچھ ارشاد فرمائیے گا. جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رئیس بھائی, بہت ہی آپ نے اعلیٰ سوال کیا ہے. اصل میں حقیقت یہ ہے کہ دور جاہلیت میں جب لوگ حج کے لیے سفر کیا کرتے تھے, جہاں دیگر خرافات ان کے رسوم اور رسم و رواج کے اندر آ چکی تھی کہ برہنہ طواف کرنا ہے, عرفہ کے مقام پر تک نہیں جانا ہے, وہاں پر انہوں نے اپنے ذہن کے مطابق یہ کانسیپٹ بھی اور عقیدہ بنا لیا تھا کہ ہمیشہ جب بھی حج کے لیے سفر کرنا ہے تو پھر زیادہ راہ اختیار نہیں کرنا, کوئی سامان لے کر نہیں جانا ہے, کچھ پیسہ لے کر نہیں جانا ہے اور خالی ہاتھ ہی حج کے لیے جانا ہے. یہ اسلام کے فلسفے کے بالکل خلاف ہے. اسلام ہلاکت کا کبھی دست نہیں دیتا. لا تلقوا ایدیکم الی التہلکہ, اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ ہم نے جان تمہیں امانت کے طور پر دی ہے, یہ تمہاری امانت ہے, اسے تم ہلاکت میں مت ڈالو. اور کیا کرو؟ وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی. لوگو, یہ تزودوا, زاد راہ بھی لو, کیونکہ سب سے بہترین زاد راہ وہ تقوی ہے. اب علماء کرام بیان کرتے ہیں زاد راہ تو بولتے ہیں سامان کو, اور اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ زاد راہ بہترین تقوی ہے.
تقوی کسی سامان کا نام تو نہیں. اب یہاں یہ چیز نہ رہے ذہن میں کہ سردی ہے, گرمی ہے, خزاں ہے, بہار ہے, بالکل جو بھی موسم ہے زادہ راہ تقوی ہونا. زادہ راہ تقوی, تو یہ زادہ راہ ہے کیا چیز ہے؟ سامان کے علاوہ کچھ اور چیز زادہ راہ وہ تقوی کیسے بن سکتی ہے؟ حالانکہ تقوی تو ایک وصف اور ایک صفت کا نام ہے. تو پھر علماء کرام نے کہا کہ اشارت النص سے یہ سمجھ میں آتی ہے بات کہ وتزودوا, اللہ تبارک و تعالیٰ جہاں تمہیں زادہ راہ یعنی کہ سامان لینے کا حکم دیتا ہے وہاں فرماتا ہے کہ اطاعت کرو, تزودوا امر کا صیغہ ہے, اور فرماتا ہے لوگوں اللہ کا کہنا مانو, اپنی عقل کے پیچھے نہ جاؤ, اور جب تم اللہ کی اطاعت میں جاؤ گے تو یہی تو تقوی ہے, اور سب سے بہترین چیز جو ہے وہ تقوی ہے یعنی کہ اللہ کی اطاعت ہے. اسی لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی دو امور میں سے کسی امور کو اختیار کرنا چاہا تو ہمیشہ آسانی کی طرف گئے, امت کو پریشان کرنے کی طرف نہیں گئے, امت کے لیے مشکلات کی طرف نہیں گئے, ہمیشہ آسانی کی طرف گئے. تو تقوی کا معنی یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خالصتاً اطاعت میں اپنی زندگی گزارنا یا حج کے لیے سفر کرنا, یہ تقوی ہے. اس لیے علماء کرام اور تفسیر روح المعانی نے جو تقوی کی تعریف کی, جیسے کہ علامہ صاحب بھی بیان فرما رہے تھے کہ معصیت سے بچنے کا نام تقوی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کو بجا لانے کا نام تقوی ہے, تو علامہ آلوسی بھی اسی معنی کو کہتے ہیں, وَأَن لَا يَرَاكَ اللَّهُ, کہ اللہ تعالیٰ تمہیں نہ دیکھے, مَا نَهَاكَ یا مِنْ حَيْثُ نَهَاكَ, جس چیز سے تمہیں روکا ہے, وَلَا يَفْقُدُكَ, اور تمہیں گم نہ پائے اللہ تعالیٰ, کس چیز سے؟ من حیث, اس چیز سے, ما امرک, جس چیز کا تمہیں حکم دیا ہے. تو پتہ چلا اللہ کی اطاعت میں رہنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تقوی ہے. اور تقوی کا دوسرا معنی جو بنتا ہے کہ اللہ کی معصیت سے بچنا, ان جگہوں سے بچنا, ان مقامات سے بچنا, ان عمل سے بچنا, اس شے سے بچنا جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا خدشہ ہے. تو جب انسان حج کے لیے جاتا ہے اور اتنا مال دے رہا ہوتا ہے اور اپنی جان کو مشقت میں ڈال رہا ہوتا ہے تو اس کا مفہوم اور معنی یہ نکلتا ہے کہ بندے تم اتنا سب کچھ خرچ کر رہے ہو, یہ ریا کا سبب نہیں ہونا چاہیے بلکہ صرف اور صرف خالص اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے ہوگا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں تمہارے حج کو قبول بھی فرمائے گا اور تمہاری دعاؤں کو بھی قبول فرمائے گا. کیا کہنے, ریاکاری, دکھاوا, یہ ساری چیزیں انسان میں فطری طور پر موجود ہیں, لیکن جب اللہ کی بارگاہ میں پہنچ گئے ہیں اور ایسے مقام پر پہنچ گئے ہیں کہ جہاں پر کسی قسم کی ریاکاری کوئی فائدہ دے نہیں سکتی, ویسے بھی نہیں دیتی, لیکن وہاں پر تو اخلاص ہی اخلاص چاہیے ہوتا ہے. تو ناظرین بہت اہم سوال تزکیہ ہے کہ تزکیہ کے حوالے سے موجود ہے, انشاءاللہ وہ پیش کروں گا. ایک مختصر سا وقفہ ہے, وقفے کے بعد لوٹتے ہیں, مجھے امید ہے آپ کا اور ہمارا ساتھ رہے گا. آپ کا خیر مقدم ہے اور آج تقوی اور پرہیزگاری کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. ظاہر ہے حج بنیادی موضوع ہے, اس حوالے سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ حالت احرام بھی تو اس میں بھی تو تقوی اور تزکیے کا اظہار ہوتا ہے, وہ کس طرح ہوتا ہے؟ میں چاہوں گا علامہ صاحب اس کو بیان فرمائیے گا کچھ سوال سے. رئیس بھائی, اگر ہم جملہ جو معمولات ہمارے مناسک اور جو ارکان حج ہیں اگر تمام پر ایک طائرانہ نظر ڈالتے ہیں, ایک اجمالی ہم نگاہ کرتے ہیں, تو اس ان تمام چیزوں میں جو بنیادی فلسفہ ہمیں نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے محبوب کی اداؤں کو رب ذوالجلال کی رضا کے لیے اختیار کریں, چاہے وہ صفا اور مروہ کی سعی ہو, چاہے وقوف عرفہ ہو, چاہے مزدلفہ میں جو ہے آسمان تلے رات کا گزارنا ہو, چاہے حلق ہو, تقصیر ہو, چاہے نحر کرنا ہو, طواف زیارت ہو, جتنے امور ہیں ان میں جو ایک جو یوں سمجھیے کہ ایک یونیفارمیٹی ہے وہ یہ ہے کہ محبوبوں کی ادائیں ہیں جن کو ادا کر کے اللہ رب العزت کی رضا کو حاصل کیا تو احرام ہی کی بھی کچھ ایسی ہی کیفیت ہے. اور چونکہ حج کا تعلق تقوی کا حصول بھی ہے اور حج کا نتیجہ تقوی کے ساتھ واپس پلٹنا بھی ہے, بالکل, تو یہ احرام گویا کہ اس موقع پر یہ جو حج کے 4 سے 5 دن ہوتے ہیں اس میں جو احرام کی حالت میں صاحب ایمان ہوتا ہے تو اس کے ذریعے سے اسے اپنے باطن کو یعنی تزکیہ کا ایک بہت خوبصورت موقع ملتا ہے. وہ کس وجہ سے اور کس سبب سے, کس انداز سے؟ ہم یہ دیکھیں کہ ہم اپنے ظاہر کو جو سنوارتے ہیں, جو سجاتے ہیں, اس میں سب سے اہم کردار ہمارے لباس کا ہوتا ہے, بالکل, اور لباس ہماری زینت اور ہماری آرائش کا بہت بڑا ذریعہ ہوتا ہے, یقین ہے. اور چاہے ہم کہیں بھی بیٹھے ہوں اور تو ہماری توجہ اور ہمارا انعماق ہمارے لباس کی جانب ضرور ہوتا ہے کہ ہم کسی مجلس میں بیٹھے ہوں تو ہماری وضع قطع لباس کے اعتبار سے بہت مناسب ہونے چاہیے کہ کسی کے سامنے وہ گرا نہ رہے. مگر چونکہ اب یہ توجہات جو ہمارے لباس کی جانب تھیں, حج کے موقع پر ان توجہات کو اللہ رب العزت نے ہم سے دور فرما دی, بالکل, اور سادہ سی چادریں اوڑھنے کا حکم ارشاد فرما دیا. اور پھر ساتھ یہ بھی کتنی خوبصورت بات ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ سارے ایک ہی جیسے لباس میں,
کوئی کسی کو دیکھ کر یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب اس نے بڑا قیمتی لباس پہنا ہے. عرب و عجم میں کوئی فرق نہیں ہے, کوئی فرق ہی نہیں ہے. بالکل کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب فلاں کا لباس بڑا فخرانہ ہے, شاہانہ ہے, وہ سلطان کھڑا ہے, وہ امیر کھڑا ہے, وہ رئیس کھڑا ہے. اس طرح کا تو کوئی تفرق وہاں ہے ہی نہیں. جتنے لوگ وہاں موجود ہیں سب کا ایک ہی جیسا لباس ہے. بالکل. اب جب سب ایک جیسے ہی دکھ رہے ہیں تو وہ صاحب ایمان جو حج کی نیت کے ساتھ اس مقام پر پہنچا ہے, وہ جب اپنے آپ کو بھی دیکھتا ہے اور سامنے والوں کو بھی دیکھتا ہے تو اس کی ساری توجہ جو لباس کے اعتبار سے تھی وہ ختم ہو گئی, اور ان ساری توجہات کا جو مرکز اور محور ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہو جاتی. یہاں پر دوسری بات جو یہ ہے کہ یہ جو احرام ہے اس مقام پر جا کر احرام کا پہننا, سادہ سی دو چادروں کا اوڑھ لینا, ان چادروں کو اوڑھ لینے کے بعد, انہیں احرام کی نیت سے پہن لینے کے بعد, حاجی جسے محرم کہتے ہیں کہ جو احرام پہن رکھا ہے وہ گویا اس بات کا اعلان کر رہا ہوتا ہے کہ لوگوں دیکھ لو اللہ رب العزت کی جانب سے یہ حکم تھا کہ اس مقام پر اس حیثیت میں آنا ہے کہ اپنے ظاہر کو ایسا بنا کر آنا ہے. میں جو اس مقام پر آیا ہوں تو اللہ رب العزت کے حکم پر میں نے اپنے ظاہر کو رب کی اطاعت اور رب کی رضا مندی کے لیے تبدیل کر دیا ہے, اور اسی ظاہری اتباع سے میں یہ نتیجہ اخذ کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال میرے باطن کو بھی اپنی منشا اور مرضی کے مطابق کیا کہنے. تو یہ تزکیہ کا ایک بڑا خوبصورت اسپیکٹ جو احرام کی صورت میں ہمیں نصیب اور میسر ہوتا ہے. پھر اس لباس کے ذریعے سے جو تہذیب اور ثقافت کی جو ہے نا کوئی عکس نظر آتا ہے کہ کوئی کسی علاقے کا رہنے والا ہے, کوئی کسی مقام سے آیا ہے تو اپنی تہذیب اپنی ثقافت کو وہیں چھوڑ کر آیا. جیسا کہ آپ نے کہا کہ وہاں عربی بھی ایک ہی لباس میں ہے, عجمی بھی ایک لباس میں ہے, سفید فام بھی اسی لباس میں ہے, سیاہ فام بھی اسی لباس میں ہے, اور اس کے ذریعے سے جو تقویٰ اور تزکیہ کا بہترین پیغام ملتا ہے وہ پیغام یہ ہے کہ اس مقام پر اللہ رب العزت نے اس بات کا گویا اعلان فرما دیا کہ یہاں شاہ و گدا سارے برابر ہیں, لیکن ان سب میں بڑھ کون جائے گا, ان سب میں سبقت کون لے جائے گا. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. گویا احرام کی حالت میں صاحبان ایمان پورے عالم دنیا کو اس بات کا پیغام دیتے ہیں کہ جو مساوات, جو برابری اور جو عدل کا نظام اسلام قائم کرتا ہے اس کا عملی مظاہرہ آج عرفات کے میدان میں ہو رہا ہے. آج یہاں دیکھ لو سارے ایک ہی جگہ جمع ہیں اور ایک ہی لباس پہن کر اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ ہم سب برابر ہیں, رب کی بارگاہ میں وہی مقبول ہوگا جو یہاں سے حج کی مقبولیت کی سند لے کر واپس پلٹے گا, جسے اللہ رب العزت تقوی کی دولت سے سرشار فرمائے. کیا کہنے, سبحان اللہ. ناظرین محترم, ابتدا سے لے کر اب تک یہ بات ہوئی کہ تقوی کا حصول کتنا ضروری ہے, ادرو قرآن اور احادیث کتنا اس کے لیے ہمیں حکم ملا ہے, پھر اس کے لیے مثالیں بھی پیش کی گئیں, اور یہاں تک یہ گفتگو پہنچی کہ جناب تقوی کے بہت زیادہ فوائد ہیں. اب ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ آیا تقوی کے جو فوائد ہیں وہ ایک بندہ مومن کے اعمال اور احوال پر کس طرح مرتب ہوتے ہیں, یہ بڑی ضروری, چونکہ اس کا حصول تو ہے ہی, لیکن اس کے حصول کے بعد اس کے فوائد و اثرات جو ہیں ایک بندہ مومن کے احوال اور اعمال پر کس طرح مرتب ہوتے ہیں, فرمائیے گا. جی ریس بھائی, بہت ہی بہترین آپ نے سوال کیا. اصل میں یہ سوال اس لیے بنتا بھی تھا کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب انسان تقوی اختیار کرتا ہے یا تقوی کے راستے پر چلتا ہے تو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, تو دین کٹھن ہو گیا, دین مشکل ہو گیا. یہ ذہن کے اندر باتیں آتی ہیں, لیکن سب سے پہلی بات یہ جان لینا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی جس چیز کا ہمیں حکم دیتا ہے وہ انسان کے فائدے کے لیے ہی ہوتی ہے. اس میں ضرور کوئی نہ کوئی فائدہ پنہا ہوتا ہے, چاہے وہ ظاہری طور پر نظر آئے یا نظر نہ آئے, چاہے اخروی فائدہ ہو چاہے دنیاوی فائدہ ہو, تو لازمی بات ہے کہ اس کے اندر فائدہ ہوگا, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ کوئی ارحم الراحمین ہے نہیں. بے شک. اب اللہ تبارک و تعالیٰ جب ہمیں حکم دیتا ہے تقوی کا, تو بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں تو مشکلوں میں گھر جاؤں گا, تو اللہ تعالیٰ کا قرآن فرماتا ہے کہ من یتق اللہ, جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقوی اختیار کرتا ہے, یجعل لہ من امرہ یسرا. لوگوں سن لو, تم تقوی اختیار کرنے کے بعد کسی مشکل میں پڑنے والے نہیں, بلکہ مشکل کشا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے, وہ تمام مشکلات کو حل کرنے والا ہے. جو شخص متقی ہو جائے گا وہ سمجھ دے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ساری مشکلات اس کے لیے آسان کر دے گا. اچھا, دوسرا ذہن میں یہ بات آتا ہے مشکلات آسان کر دے گا اللہ تبارک و تعالیٰ تو دعائیں قبول ہونے لگ جائیں گی, اتنی سی بات ہوگی.
ذہنی سکون مل جائے گا, دلی سکون مل جائے گا. لیکن تقویٰ کہتے تو اس کو ہیں کہ صدقہ دیا جائے, زکوٰۃ دیا جائے, مال خرچ کیا جائے, تو یہ ذہن کے اندر باتیں آتی ہیں تو بندہ غربت کی طرف چلا جائے گا, تو ہمارے رزق کا کیا ہوگا. تو وہ بات جو بندے کے ذہن میں آتی ہے اس کا بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرما دیا کہ مَن یَتَّقِ اللَّہ, جو شخص اللہ کا تقویٰ اختیار کرے گا, یَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ہر مصیبت سے نکال دے گا, وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اور اے بندے تو یہ سمجھتا ہے کہ میرے رزق کا کیا ہوگا, تو یہ سن لے تمہارا رزق اللہ تعالیٰ وہاں سے دے گا جہاں سے تمہارا گمان بھی نہیں ہے, اور اتنا دے گا کہ تمہارے خیال کے مطابق بھی نہیں. میں یہاں پر ضمن ایک بات کر لوں کہ عام طور پر تو یہ نظر آتا ہے کہ جو اولیاء کرام ہوتے ہیں, متقی ہوتے ہیں, وہ تو غربت کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, تو یہ آیت کیا کہتی ہے کہ ہم تو رزق دیں گے. ہم نے اصل میں رزق کے مفہوم کو غلط سمجھ لیا رئیس بھائی, ہم نے رزق صرف روٹی اور اس کو سمجھ لیا کہ جو ہم کھاتے ہیں, مال و دولت اور تمام چیزیں رزق ہیں جو نعمت کی صورت میں ہمیں ملی ہے. بے شک ایسی چیزیں بالکل تمام نعمتیں رزق کی صورت میں, اگر صرف مال کو ہی لے لیا جائے تو کثرت مال رزق نہیں ہے, وہ رزق تو ہے لیکن بہت زیادہ رزق ہونا اس بات کی علامت نہیں ہے کہ وہ بندہ بہت زیادہ رزق والا ہے جس کے پاس کثرت مال ہے. اصل میں رزق اور بہت زیادہ رزق والا ہونا وہ اس کو کہتے ہیں جس کی زندگی کسی بھی رزق کے اندر آسانی سے گزر رہی ہو, اسے بھوک اور افلاس کا اندیشہ نہ ہو, اسے غربت کا اندیشہ نہ ہو, اسے صرف اور صرف بیماری وغیرہ کے علاج معالجے کے لیے بھی اچھی طرح سے رزق مل رہا ہو. تو جب زندگی آسانی کے ساتھ اور سکون کے ساتھ گزر رہی ہو تو تھوڑا رزق بھی بہت بڑا رزق ہوتا ہے, تو اللہ تعالیٰ یہ عطا فرماتا ہے. اور دوسری بات کیا ہے, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لوگوں تم فکر چھوڑو, اللہ تعالیٰ فرماتے ان الذین اتقوا, نہیں بلکہ ان اللہ مع الذین اتقوا, اللہ فرماتا ہے کہ میں ان لوگوں کے ساتھ ہوں, تم مشکلیں چھوڑ دو. جب تمہارا ذہن یہ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم تقوی اختیار کریں تو پھر نتیجہ کیا ملے گا, تو اللہ فرماتے تم سب نتیجوں کو چھوڑ دو, میں خود تمہارے ساتھ موجود ہوں, تو تمہیں اور چیز کی کیا فکر ہوں. جب اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ موجود ہو تو اور کسی چیز کی فکر نہیں ہونی چاہیے. یہ تو تھے دنیاوی فوائد. اخروی فائدے کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہیں ہمیشہ گناہوں کا ڈر رہتا ہے, تو من یتق اللہ یکفر عنہ سیئاتہ, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو مٹا دے گا, اور تمام گناہوں کو مٹا دے گا, کیونکہ یہ تقویٰ تمہارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. اور قرآن پاک نے تو یہ فرمایا کہ جب تمہارے گناہ مٹ جائیں گے تو پھر نتیجہ اخروی طور پر یہ ملے گا, وَيَتَّقِهِ فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ هُمُ الْفَائِزُونَ. لوگو یاد رکھو, جو شخص تقویٰ اختیار کرتا ہے دنیا تو اس کی بہتر ہو ہی گئی, آخرت کے اندر حوض کوثر بھی اس کے لیے ہے, جنت بھی اس کے لیے ہے, حور و قصور بھی اس کے لیے, خود دیدار مصطفیٰ بھی اسی کے لیے ہے, اور دیدار خدا بھی اسی کے لیے ہے. تو یہ سب سے بڑی کامیابی ہے, جو شخص متقی بن جاتا ہے سب کچھ اس کا ہو جاتا ہے, دنیا بھی اسی کی ہے اور آخرت بھی اسی کی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا رہ گیا جناب, سبھی کچھ تو مل گیا, بندہ مومن کی معراج ہو گئی سمجھ لیں. اگر اسے یہ انعامات مل گئے, جنت مل گئی, زیارت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو گئی, دیدار الہی نصیب ہو گیا, اس کے بعد تو کچھ چاہیے ہی نہیں, تو سمجھ لے کرم والا ہے کرم ہے. تو تقوی کے جو ثمرات ہے آپ نے وہ ملاحظہ فرمایا. ناظرین ایک مختصر سا وقفہ ہے, وقفے کے بعد لوٹتے ہیں, مجھے امید ہے آپ کا اور ہمارا ساتھ. آپ کا خیر مقدم ہے, اور آج جو موضوع ہے بہت اہم موضوع کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں, یعنی کہ حج, تقوی اور پرہیزگاری, اس عنوان کے ساتھ بات کر رہے ہیں. اب بات یہ ہے کہ جب ایک حاجی حج کر کے آ جاتا ہے تو آنے کے بعد ظاہر ہے حالت احرام میں نہیں ہے, لیکن ظاہر حج کی سعادت اس کے حصے میں آ گئی ہے, اب اس کی کیا ذمہ داریاں بنتی ہیں, یہ ایک بہت اہم چیز ہے. چونکہ حج کے بعد کی جو زندگی ہے وہ ایک دو نہیں کئی لوگ نوٹ کر رہے ہوتے ہیں, آبزرو کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب یہ صاحب حج کر کے آئے, اب گفتگو بھی نوٹ کی جائے گی, معاملات بھی دیکھے جائیں گے, معمولات بھی نوٹ ہوں گے, لین دین کے معاملات میں بھی اور بہت ساری چیزوں میں حاجی صاحب کا رویہ دیکھا جائے گا, اور اس کو چیک کیا جائے گا, اس کو آبزرو کیا جائے گا. کیا ذمہ داری بنتی ہے, علامہ صاحب بتائیں گے. رئیس بھائی بڑی خوبصورت بات ہے, اور حقیقت حال بھی یہی ہے کہ جب صاحب ایمان کو اللہ رب العزت اپنے پاک گھر کے حج کی سعادت سے بہرہ مند کرتا ہے تو بہت ساری ایسی چیزیں جو انسان کے مزاج میں راسخ ہو چکی ہوتی ہیں اس سفر کے بعد وہ چیزیں اس کے مزاج سے نکل جاتی ہیں. گویا یہ جو ایک عرصہ ہے جس میں وہ حج بیت اللہ کے مناسک ادا کرتا ہے, اس میں بہت ساری ایسی پریکٹسز اس کو جو ہے لازمی اختیار کرنی پڑتی ہیں کہ جو اس کے مزاج پر اور اس کی طبیعت پر تو گراں گزر رہی ہوتی ہیں, مگر وہ گویا کہ اس کے اصلاح احوال کا ایک بہت خوبصورت ذریعہ ہوا کرتا ہے, ایک روحانی ورکشاپ ہے, روحانی ورکشاپ. اب یہ دیکھیے کہ جیسا کہ احرام کی ہم نے پہلے بھی بات کی, اس احرام کی حالت میں ہم جانتے ہیں کہ جب احرام پہن رکھا ہے تو محرم جو ہے اپنے جسم کو زور سے جو ہے نا یوں سمجھیے کہ کسی طرح سے جسم کے بال بھی توڑنے سے
بچانا اس کے بڑا لازم خارج نہیں کر سکتا. اچھا پھر اسی طرح اسے سر اپنا ننگا رکھنا ہے, پھر وہ چہرے کو جو ہے اس انداز میں نہیں دھو سکتا, اس انداز میں نہیں صاف کر سکتا کہ جیسا کہ وہ عام دنوں میں اپنے گھروں میں کرتا ہے. یہ گویا ایک ایسی پریکٹس اس کو دی جا رہی ہے اور ایک ایسی شے کی جانب اسے جو ہے نا اس کی توجہ مبذول کرائی جا رہی ہے کہ بھائی تمہیں جسم کا ایک ادنا سا بال بھی توڑنے کی اجازت نہیں ہے, اور چھوٹی سی جو یعنی یوں سمجھیے کہ جو حشرات الارض ہیں اس میں چاہے مکھی ہو یا مچھر ہو اس تک کو احرام کی حالت میں مارنے کی اجازت. اچھا اور پھر پینلٹی کے طور پہ دم بھی موجود ہے؟ جی وہ بھی موجود ہے, دم موجود ہے. اور پھر یہ جو ایک روحانی اسپریچول ورک شاپ کے بعد اور یہ اتنا وقت جو ہے اس حالت میں گزارنے کے بعد کہ ہر قدم پھونک پھونک کر رکھ رہا ہے, میرے سے کسی جو ہے نا اللہ کی کوئی چھوٹی سی ادنا سی مخلوق کو بھی کوئی تکلیف اور ایذا نہ پہنچے. اب جب وہ واپس پلٹ کر آتا ہے تو اس حج کا بنیادی پیغام ہی یہ ہے کہ جب وہ واپس پلٹ کر آئے تو ان تمام چیزوں کو جو حج کے مناسک کو ادا کرتے ہوئے اس نے ملحوظ خاطر رکھا ہے ابھی اسے اپنی وہ زندگی میں قائم کرنے کی کوشش کرے. کہ یعنی مخلوقات کو تکلیف پہنچانا ایذا پہنچانا اس سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے. پھر اس کے ساتھ ساتھ جیسا کہ آپ نے کہا کہ جب واپس آتا ہے تو لوگوں کی بہت ساری توقعات اس سے ہوتی ہے کہ بھائی اس مبارک سفر سے اب حاجی صاحب حج سے آگئے ہیں اب غصہ نہیں کریں گے, اور پھر اس پر جو یوں سمجھیے کہ مزید جو ہے بڑھوتری اس انداز کی ہو جاتی ہے کہ جب وہ آیا ہے واپس تو اس کے ساتھ نام کے ساتھ لاحقہ لگ گیا حاجی صاحب کا. اب وہ نام بھلے لوگ بھول جائیں وہ حاجی صاحب تو پکے ہو گئے, پکے ہو گئے. اب اگر اس کی ذات سے کوئی قبی عمل ہوگا تو فوراً ہی اس کی اس عمل خیر جو حج کا وہ کر کے آیا اس کی جانب لوگ جو ہے تنقید کی نگاہ سے دیکھ رہے ہو. ابھی تو حج کر کے آیا, ابھی حج کر کے آیا اور ابھی آگے اس نے یہ معاملات کر دی, تو ذمہ داری صاحب ایمان کی بہت زیادہ بڑھ جایا کرتی. اور پھر کیوں نہ بڑھے, خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ جو حدیث مبارکہ ہے جو حج کی فضیلت کے حوالے سے حضور نے ذکر فرمائی سنن ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ, من حج ھذا البیت فلم یرفث ولم یفسق, کہ جو اس پاک گھر کے حج کو آیا اور اس نے کسی قسم کا فسق و فجور نہیں کیا, کسی بیہودہ کام میں اپنے آپ کو مشغول اور مصروف نہیں کیا, فرمایا رجع کما ولدتہ امہ, وہ واپس ایسے پلٹا ہے کہ جیسے اس نے ابھی اپنے ماں کے پیٹ سے جنم لیا. یعنی پچھلا سارا حساب کتاب کلیئر ہو گیا, کلیئر کر کے واپس آ رہا ہے, اور جیسے کہ عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ زیرو میٹر ہو کر آ رہا ہے. تو اب اس کے بعد اس کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ مزید بڑھ جایا کرتی ہیں کہ اب چونکہ اللہ رب العزت نے اسے گناہوں اور معصیت کی زندگی سے نکال کر ایک پاک زندگی عطا فرما دی ہے, اور پھر اس کے بعد ان معاملات کے ذریعے سے اب وہ اپنی ذات کو معاشرے کے افراد کے لیے آئیڈیل بنائے کہ ایک حاجی کا وصف کیا ہوتا ہے, ایک حاجی کی شخصیت کیا ہوتی ہے, حج بیت اللہ کے مناسک کو ادا کرنے والے اس عازم حج کے جو ہے نا صفات میں کیسی تبدیلی رونما ہوتی ہے, اللہ کے پاک گھر کی زیارت کے بعد نگاہوں میں کس طرح کی حیا آ جاتی ہے, اس پاک مقام کا سفر کرنے کے بعد قدم اللہ رب العزت کے گھر مسجد کی جانب کشاں کشاں کیسے بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. یہ سارے اوصاف اور خصائل اس کی جب ذات میں جمع ہو جاتے ہیں یہی اس کی شناخت بھی بن جاتی ہے, یہی دوسرے لوگوں کے لیے موٹیویشن بھی بن جاتی ہے, اور یہی ساری چیزیں اس کی ذمہ داری میں بھی شامل ہو جاتی ہیں کہ اس پاک سفر کے بعد اللہ نے اسے جو مقام اور رتبہ عطا فرمایا ہے اس کا پاس خیال اور لحاظ رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو مزید پاکیزہ صاف اور شفاف کرتے ہوئے رب ذوالجلال کی رضا اور خوشنودی کے لیے اپنے آپ کو مصروف عمل کر لے. یہی حج کا مقصد ہے کہ جب وہ واپس پلٹ کر آئے تو پھر وہ واپس معصیت کی جانب نہ پلٹے بلکہ اب اس کا رستہ نیکی کی جانب ہو, اس کا رستہ بھلائی کی جانب ہو, اس کا رستہ خیر کی جانب ہو, اور اسی سفر میں ہی وہ اپنی زندگی کو تمام کرے اور اللہ رب العزت کی بارگاہ سے رضا اور خوشنودی کے مجدے کو حاصل کرے. واہ واہ. اور حج کی قبولیت کے حوالے سے بھی جو لوگ سوال کرتے ہیں علماء سے تو یہی جواب آتا ہے کہ جناب اس کی زبان, اس کی آنکھیں, اس کے کان, اس کے ہاتھ, اس کے پیر, اس کا پورا وجود اگر تبدیل ہو جائے حج کے بعد, پازیٹیو ہو جائے, لوگوں کے لیے نفع بخش ہو جائے, لوگوں کو فائدہ پہنچانے والا ہو جائے, اور ایک متقی انسان جس طرح ہوتا ہے اگر اس کی زندگی ایسی ہو گئی تو یہ سمجھ لیجئے کہ اس کا کیا ہوا حج قبول ہو گیا, حج مبرور اللہ تعالیٰ نے اسے عطا فرمایا ہے. ناظرین آج حج اور تقوی اور پرہیزگاری کے حوالے سے ہم نے بات کی. علامہ صاحب میں چاہوں گا کہ پیغام حج اور تقوی اور پرہیزگاری پر کچھ کلام فرمائیے گا تو پھر
جی ضرور رئیس بھائی، اصل میں جیسا کہ علامہ صاحب نے بیان کیا کہ حج سارا کا سارا تقوی کا نام ہے، تو تقوی کبھی بھی عبادت الہی کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتا، اور حج سارا عبادت الہی کا نام ہے۔ گھر کے سفر سے لے کر مطاف تک، پھر مطاف سے آگے مزدلفہ، منا و عرفہ تک، یہ سارا کا سارا عبادت الہی میں ہے۔ تو حاجی جب عبادت الہی میں مشغول ہو جاتا ہے اور ہما وقت اور ہر لمحے اپنے آپ کو عبادت الہی میں مشغول رکھتا ہے، تو وہ اپنے تو اپنا عملی طور پر یہ پیغام دے رہا ہوتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کو، اے باری تعالیٰ جس طرح میں نے اس دوران اپنے ہر لمحے کو عبادت الہی کے لیے مشغول کیا ہے، میری زندگی جب جسم یہاں سے لوٹ جائے گا لیکن میرا دل یہاں سے نہیں لوٹے گا، دل وہیں پر رہے گا اور میں ہر وقت تیری عبادت کے اندر مشغول رہوں گا۔ اسی طریقے سے کبھی بھی پرہیزگاری اتباع رسول کے بغیر نہیں آتی، کبھی بھی تقوی اتباع رسول کے بغیر نہیں آتا۔ اور حضرت عمر فاروق تو یہ فرماتے تھے جب حجر اسود کو بوسہ دینے لگے تو فرماتے ہیں انی اعلم انک حجر، میں جانتا ہوں تو پتھر ہے، لا تدر ولا تنفع، تو نہ نقصان دے سکتا ہے نہ نفع دے سکتا ہے، پھر کیا ہے، لولا انی رایت النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبلک، اگر میں نہ دیکھتا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تجھے بوسہ دے رہے ہیں، ماں قبلتک، میں بھی کبھی تجھے بوسہ نہ دیتا۔ تو حضرت عمر فاروق نے قول بتا دیا کہ حج ہو، عمرہ ہو، کوئی عبادت ہو اور اس میں اگر تقوی چاہیے تو اتباع رسول کے بغیر کبھی تقوی حاصل نہیں ہو سکتا۔ اور پھر پیغام دیا امت کو کہ لوگو تم اپنی زندگی کے اندر جب بھی کوئی عمل کرو تو اتباع رسول کو پسے پشت نہ ڈالنا، اتباع رسول کو اپنے سامنے رکھنا، اور جب اتباع رسول کی سواری پر چڑھ کر تم کوئی عمل کرو گے تو اللہ کے ہاں مقبول ہوگا۔ اسی طریقے سے حج اور تقوی ایفا عہد کے بغیر نہیں حاصل ہو سکتا، اور حج کے اندر بندہ کیا کرتا ہے، پھر وہ ایفا عہد یعنی کہ تجدید عہد کرتا ہے، وہ عہد جو اس نے عالم ارواح میں کیا ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ فرما الستو بربکم، کیا میں تمہارا خدا نہیں ہوں، تو آگے جواب سے آتا ہے قالو بلا، پھر اس کے اندر جو عالم ارواح کے اندر جواب دیا جا چکا ہوتا ہے، بندہ جب حج کے اندر جاتا ہے تو اپنی آواز کے ذریعے سے، اپنے ترانے کے ذریعے سے بار بار الاپتا ہے، لبیک اللہم لبیک، اے باری تعالیٰ میں حاضر ہوں، میری جان بھی حاضر ہے، میرا مال بھی حاضر ہے، میری اولاد بھی حاضر ہے، سب کچھ تیرے لیے حاضر ہے۔ اس لیے بندہ جو ہے وہ اپنے آپ کو پیش کر چکا ہوتا ہے، اور یہ سب کچھ پیش کرنے کے بعد بھی وہ تقوی کی سواری پر پہنچتا ہے تو اسے مقام، جیسا کہ وہ ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اس مقام پر فائز ہو جاتا ہے۔ اور جب بندہ اس مقام پر فائز ہو جاتا ہے، پھر جب وہ حج کر کے لوٹتا ہے رئیس بھائی، تو پھر وہ حاجی نہیں رہتا بلکہ وہ باقی بن جاتا ہے، پھر ان اولیاہ الا المتقون کے درجے پر فائز ہو جاتا ہے، پھر وہ ولی ہو جاتا ہے، وہ شاعر اللہ کی تعظیم کر رہا ہوتا ہے، لیکن وہ بدنا جو قربانی کا جانور شاعر ہوتا ہے، یا صفا و مروہ جو شاعر ہوتے ہیں، اگر وہ شاعر ہیں تو اللہ کا ولی کیوں نہیں، اللہ تعالیٰ کے شاعر میں سے ہو جاتا ہے، عظیم نعمت بن جاتا ہے۔ پھر وہ شخص ہوتا ہے کہ اس کی تعظیم امت پر واجب ہوتی ہے، من یعظم من شاعر اللہ فانها من تقوى القلوب، پہلے وہ شخص وہ تھا جس نے تقوی کی سواری پر بیٹھ کر حج کیا تھا، شاعر اللہ کیا تھا، اب وہ بندہ خود ایسا بن چکا ہے کہ اس کی تعظیم کرو تو تمہیں تقوی مل جائے گا۔ تو تقوی اس چیز کا نام بن گیا کہ اولیاء بنو، پھر اولیاء کی تعظیم کرو، اسی کا نام تقوی ہے۔ اور حج کے اندر ہمیں یہی سبق ملتا ہے، کبھی اولیاء کے راستے پر ہم چل رہے ہیں، حضرت حاجرہ ان کے راستے پر ہم چل رہے ہیں، کبھی انبیاء کے راستے پر ہم چل رہے ہیں، تو سارا کچھ اسی طرح ہم کر رہے ہیں۔ میں آج کے دور پر یہاں پر ایک پیغام یہ بھی دینا چاہتا ہوں رئیس بھائی، کہ آپ نے کئی پروگرامز کی اور کیوٹی ہمارا کئی پروگرامز کرتا ہے اولاد کی تربیت کے حوالے سے، میرا مشاہدہ اور میرا تجربہ وہ یہ ہے کہ آج کے دور کے اندر، پہلے فتنے تھے جگہ جگہ پر، کئی مختصر جگہوں پر ہوا کرتے تھے اور لوگ وہاں پر اپنے بچوں کو بچا لیا کرتے تھے، اچھی فیملی، لیکن آج فتنہ گھر گھر میں موجود ہے، معلوم نہیں بچہ کرسی پر بیٹھ کر کس فتنے میں مبتلا ہے، رضائی کے اندر کس فتنے میں مبتلا ہے، اس کے ہاتھ میں جب سے موبائل آیا ہے تو فتنے اس کے گھر تک پہنچ چکے ہیں۔ اب ذہن یہ کہتا ہے کہ بندے کو قرب چاہیے، اللہ تبارک تعالیٰ وہ ایسی ذات ہے جو محسوس تو نہیں ہو سکتی، تو بندہ کو چاہیے کہ وہ دیگر پیسوں کو خرچ کرنے کے، پیسوں کو کہیں اور جگہ خرچ کرنے کے بجائے وہ کعبۃ اللہ کی زیارت کی طرف جائے اور اپنے اولاد کو لے جائے، اسے ایسا محسوس ہوگا جسے خدا میرے ساتھ ہے، اور جب وہاں سے لوٹے گا جو جیسا کہ علامہ نے فرمایا، پھر اس کے سارے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے اور بچوں کی تربیت بھی بہت اچھے طریقے سے ہو جائے گی۔ علامہ صاحب بہت شکریہ ادا کروں گا، آپ کی تشریف آوری کا، علامہ صاحب آپ تشریف لائے، بہت شکریہ۔ ناظرین محترم، آج حج اور تقوی اور پرہیزگاری کے حوالے سے بات ہوئی، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو کچھ سنا ہے اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آج کی شب بڑی مبارک شب ہے، چونکہ صبح آپ دیکھیں گے کہ یوم عرفہ ہے، حج کا رکن اعظم ادا کیا جائے گا اور وقوف عرفہ کل ہوگا، تو کل آپ دیکھیے گا کہ کتنے فرزندان اسلام جو ہیں اللہ کی بارگاہ میں کھلے آسمان تلے موجود ہوں گے اور زار و قطار اپنی دعائیں اللہ کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہوں گے۔ ان کے لیے تو وہ لمحات اور یہ تاریخ بڑی اہم ہے ہی، بڑی مبارک ہے، لیکن جتنے لوگ دور دراز بیٹھے ہوئے اس تاریخ میں دعائیں کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں ان کے لیے بھی یہ لمحات
بہت قیمتی ہے، ان لمحات کو غنیمت جانیے، اللہ کی بارگاہ میں اپنا استغاثہ پیش کریں، اپنی دعائیں مناجاتیں پیش کریں، اللہ تعالی ہماری تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ رحمان کے مہمان